from New York, Late Night Show with Mike Siddiqui. Assalamu alaikum and welcome to the show. My name is Faiq Rizar Hussain Siddiqui. साहिबों, अगर आप भी मेरी तरह इस बात पर यकीन रखते हैं कि होता वही कुछ है जो वो चाहता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप हाथ पर हाथ धरे बैठे रहें ना। इसका मतलब ये है कि जो कवानीन उसने बताए हैं जिंदगी गुजारने के, जो हिकमत उसने आपको अक्ल अता की है, आप उस पर अमल पैरा हों और फिर ये बिलीव रखें कि जो कुछ होगा वो उसके हुक्म से होगा। अच्छा, अपनी कमजोरियों का जिक्र करना जो है वो मायूसी फैलाना नहीं होता, ये कामयाबी की तरफ पहला कदम होता है। अपनी कमजोरियों को फेस करना, उनको जान लेना। अक्सर लोग कहते हैं कि ये तो आपने मायूसी फैला दी, आप मायूसी फैला रहे हैं। नहीं, मायूसी नहीं फैला रहे हैं। दरअसल आप पूरा माशरा जो है पाकिस्तान का, वो तारीफ के हाथों हलाक होना पसंद कर लेता है, लेकिन सच्चाई और तनकीद के जरिए अपनी इस्लाह करना पसंद नहीं करता। इसलिए वो एक लेबल लगाने लगते हैं, अरे आप तो मायूसी फैला रहे हैं, अगर आप उन्हें हकायक बताएं या सच बताएं। देखिए, किसी भी माशरे में कानून और इखलाक जमीन फरोशी की इजाजत नहीं देते, लेकिन तहरीक अदम एतमाद के लिए सौदेबाजी जारी है। बगैर किसी शर्म झिझक के टीवी पे आकर कहते हैं हमने 9 अरकान खरीद लिए, हमने 7 खरीद लिए। मतलब ये कैसा बाजार, ये क्या कर रहे हैं? ये अदलिया और आवाम बिल्कुल बहरे और अंधे हो रहे हैं, उनको कोई खबर नहीं है क्या? लुक, देखिए, सियासत के भी कुछ उसूल होते हैं। यहां अमेरिका में भी हर चीज परफेक्ट नहीं है, लेकिन मेजॉरिटी जो है वो इस बात को समझती है कि हमें इखलाकी हुदूद में रहते हुए आईनी बंदिशों का ख्याल रखना है, वतन से मोहब्बत रखना है, ज़मीर फरोशी नहीं करनी है। और अगर कहीं कोई साहब थोड़ी सी गड़बड़ कर भी दें जो कि सियासी तौर से उनको बड़ा फ़ायदा पहुंचाती हो, तो एक बड़ी अच्छी सी सेइंग है कि पॉलिटिकली यू आर राइट, मे बी पॉलिटिकली यू आर राइट बट मॉरली यू आर रॉन्ग। फौरन उसको ये बात कहते हैं। अब वो दूसरा भी समझता है कि हाँ, ये सियासी तौर पे तो सही है, लेकिन मॉरली ये गलत मैं काम कर रहा हूं, मुझे ये काम नहीं करना चाहिए। हमारे पाकिस्तान में ऐसा कुछ नहीं है। इसीलिए मैं ये कहता हूं कि किसी वक्त भी कुछ भी रिजल्ट आ सकता है, उसके लिए तैयार रहिएगा। देखिए, नवाज शरीफ जरदारी के साथ बैरूनी ताकतों ने भी इतना पैसा लगा दिया है कि रिजल्ट कुछ भी हो सकते हैं। कौम, पाकिस्तानी कौम तो नहीं, एक हुजूम है, जंगल है, बाजार, एक ऐसा बाजार है जहां हर चीज बिकती है, अदलिया अंधी है, पुलिस डाकुओं के साथ मिली रहती है, मीडिया डाकुओं और करप्ट लोगों का दोस्त है, उनका तर्जुमान है। डाकुओं की तो ये आलम है कि जब वर्दी पहनते हैं पुलिस वाले, दिन में तो ड्यूटी देते हैं, रात में वो वर्दी उतार देते हैं तो डाका मारते हैं। ये माशरा है हमारा पाकिस्तान का। तो इसमें किसी वक्त कुछ भी रिजल्ट आ सकते हैं। अच्छा, देखिए, बुरा न मानिएगा, इमरान खान को जलसे को हैंडल करना तो आ गया है, लेकिन अरकान असम्बली को हैंडल करना वो एक दूसरी चीज है। उसमें जहांगीर तरीन तेज थे, उनको ये काम आता है, ठीक है ना। इमरान खान को तो मुस्कुराना नहीं आता। और सियासत में जो पाकिस्तान की है, वहां उसूल वगैरह तो कुछ है नहीं। कोई रूठ जाता है तो उसको मनाना पड़ता है, किसी को प्लॉट देना पड़ता है, किसी को वजारत देनी पड़ती है। रूठने और मनाने का सिलसिला वहां बहुत चलता है, ठीक है। उसमें वो उनका कोई तजुर्बा नहीं है और वो उनके बस की चीज नहीं है। इसीलिए मैं कहता हूं कि ये किसी वक्त भी कुछ भी सूरत हाल आपके सामने आ सकती है। क्यों? इसलिए कि मैंने कहा ना, ये अरकान असम्बली, ये सियासत में इसलिए तो नहीं आते हैं कि वो कानून साजी करें, कौम को जो है वो तरक्की की तरफ गामजन करें। वो तो एक पर्पज लेकर आते हैं, एक चीज पे फोकस होते हैं। वो क्या है? माल बनाना है, माल बनाना है, माल बनाना है। अच्छा, अब इमरान खान से वो बोर होते जा रहे हैं। वो ये कहते हैं कि न ये खुद खा रहा है और न हमें खाने दे रहा है।
تو اس سے بہتر یہ ہے کہ 1 ارب لے کر ہم نون لیگ کی طرف چلیں. ان کی سوچ تو اس کے علاوہ اور کیا ہو سکتی ہے؟ دیکھیے ایک اور چیز میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. ہم اعداد و شمار پہ زیادہ بات نہیں کرتے ہیں. وہ دن بھر آپ ٹی وی پہ سنتے ہیں کہ اتنے ہو گئے, اس کے اتنے ہو گئے, اور وہ سینسیشن پھیلانا, ہم اس پہ بلیو نہیں کرتے. ہم تو کوشش کرتے ہیں کہ ہم اپنے پروگرام میں روٹ کاز جو ہیں ان کو سمجھیں. بیسیکلی یہ اہمیت کی عامل ہے. باقی اعداد و شمار آپ خود گوگل پہ جا کے چیک کر سکتے ہیں. دن رات وہاں پہ یہی ڈسکس سینسنی پھیلا رہے ہوتے ہیں ہمارے پولیٹیکل کومنٹیٹر. اچھا, تو ایک اور اہم بات میں آپ سے یہ بتانا چاہتا ہوں, اس کا خیال رکھیے گا کہ ہو سکتا ہے کہ وہ پہلے اسپیکر کے خلاف تحریک لائیں, اس لیے کہ اسپیکر کے انتخاب میں تو خفیہ بیلٹ ہوتی ہے, تو پتہ نہیں چلے گا کہ کس نے کس کو خریدا ہے. اور اگر اس کے اچھے رزلٹ آ گئے, اسپیکر جو ہے وہ ڈاؤن ہو گیا, تو پھر کیا ہوگا, میڈیا کے ساتھ مل کے اس کا اتنا ڈرم بجائیں گے کہ لگے گا کہ بس یہ اب چڑھتا ہوا طوفان ہے. اور ایک وہ کیفیت پیدا کریں گے کہ جو انڈیسائیڈڈ لوگ ہیں, جنہوں نے ابھی تک مال نہیں پکڑا ہے, ضمیر نہیں بیچا ہے, وہ بھی تیار ہو جائیں کہ بھئی کامیابی کی جو ہے نا ویگن پہ ہی چلو, اور وہ ہے پی ڈی ایم. تو اس کے لیے وہ کوشش کریں گے, اور اگر ان کے پاس ارکان پورے ہوئے تو ڈیفینیٹلی دے ول گو آفٹر عمران خان. اچھا, عمران خان صاحب سے ایک بات عرض کرنی ہے, وہ یہ ہے کہ دیکھیے جلسوں میں آپ امریکہ کے خلاف باتیں نہ کریں تو اچھا ہے, اپنی معیشت کو مضبوط کریں. دیکھیے امریکہ, روس, چائنا کسی بھی کیمپ میں نہیں جائیں. یہ بگ بوائز گیم ہے, اس میں آپ کا کیا تعلق ہے؟ یہ بگ بوائز گیم ہے, اس میں آپ رل جائیں گے. دیکھیے سب سے دوستی بنے, کسی کے اعلی کار نہ بنے. میں اکثر آپ لوگوں کو یہ بات سمجھاتا ہوں کہ چین سے دوستی لانگ ٹرم میں بہت زیادہ خطرناک ثابت ہوگی, اور ہم تو وہ ہوتے ہیں نا کہ مانیں گے نہیں مانیے, لیکن یہ بہت اس پہ کم سے کم سوچا کیجئے کہ آپ کیا کر رہے ہیں. اچھا دیکھیے سیاسی طور پر جلسے میں جا کے امریکہ کو بدنام کرنے سے آپ بھٹو بنیں گے کیا؟ تو بھٹو کا انجام آپ نے نہیں دیکھا کیا ہوا. نواز شریف اور زرداری نے اس قوم کی تربیت جو ہے وہ اس ایسی منافقت اور کرپشن پسندی کے ساتھ کی ہے کہ یہ کسی کا ساتھ دینے والے لوگ نہیں ہیں. پاکستانی قوم کے اندر یہ وہ نہیں ہے, کیوں ان کی ٹریننگ ایسی کر دی ہے ان لوگوں نے. آپ امریکہ کو گالی دیتے ہیں, ٹھیک ہے نا, لوگ تالیاں بجائیں گے. اس کے بعد 1 گھنٹے بعد آپ یہ اناؤنس کر دیں کہ امریکہ نے تمام پاکستانیوں کے لیے ویزا فری کر دیا ہے, آئیے. گھر کے دروازے توڑ کے بھاگیں گے اور ایمبیسی کے باہر جا کے کھڑے ہو جائیں گے سب امریکہ آنے کے لیے. تو یہ کردار ہے قوم کا. آپ وہاں جا کے امریکہ کو گالیاں دے کے کیا حاصل کریں گے؟ قوم کے اندر وہ جذبات پیدا مت کیجئے. دوستی رکھیے. یہی کام اگر ہندو بنیا کر رہا ہوتا کہ اس کو ایک ایسا وقت آ جاتا ہے, ایک ایسا موڑ آ جاتے ہیں قوموں کی اس میں کہ بھئی تینوں کے ساتھ چلنا ہے, تو ایسا نہیں کریں گے کہ کسی کو جو ہے آپ بھری جلسے میں جا کے جو ہے برا بھلا کہیں, اس کو ایک بڑا خراب امیج بنائیں اور کوئی اور خوش ہو. نہ, ڈونٹ ڈو دیٹ. یہ پاکستان کے لیے نقصان دہ ہے. سب سے برابری کی بنیاد پر اپنے مفادات کو پیش نظر رکھتے ہوئے دوستی کیجئے. چائنا کے اعلی کار مت بنیے, روس کے اعلی کار مت بنیے. روس کیسی طاقت ہے آپ کو پتہ نہیں ہے؟ تاریخ نہیں پڑھتے آپ؟ روس کا کردار کیا رہا ہے آج تک؟ یہ جو نئی تراکیب لا رہے ہیں آپ, اس میں آپ کو وقتی طور سے کچھ فائدہ ہو سکتا ہے آپ کے خط کاٹ کو, لیکن پاکستان کا لانگ ٹرم میں اس کا نقصان ہے. اس سے دور رہیے. دیکھیے دوستی کو دشمنی میں بدلنے کا فائدہ کچھ نہیں ہوتا, نقصانات ہوتے ہیں. اب کوئی بھی قریب ہے جو میرا پروگرام دیکھتے ہیں, میں ان سے گزارش کروں گا کہ میری آج کی یہ ویڈیو عمران خان صاحب کو لے آ کے آپ ضرور دکھائیے گا. خواتین حضرات, اگر آپ میرے خیالات سے ایگری کرتے ہیں تو برائے مہربانی اس کو اپنی تک محدود مت رکھیے, اس کو آگے شیئر کیجئے تاکہ ہم اپنے جیسے لوگ پیدا کر سکیں جو پاکستان کی بہتری چاہتے ہوں, عقلی بنیاد پر, جذباتی بنیاد پر نہیں, اپنے ویسٹڈ انٹرسٹ پہ نہیں. اپنے خیالات سے ضرور نوازیے. آپ کا بہت بہت شکریہ.